बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नदीम रजा। इंतखाबात हो चुके, लेकिन अब भी जो बेयकीनी की फिजा है, जो बेयकीनी के बादल हैं, वो छटते दिखाई नहीं दे रहे। अगरचे नवाज लीग और पीपल्स पार्टी में हुकूमत साजी के हवाले से इत्तेफाक हो चुका, लेकिन अब भी दोनों में बहुत से मामलात पर तहफ़्फ़ुज़ात हैं। ना तो नवाज शरीफ के करीबी हल्के जरदारी साहब पर एतमाद करने के लिए तैयार हैं, और ना ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो डिमांड कर रही है, जो तकाजा कर रही है, उससे एक कदम पीछे हटने के लिए तैयार है। इन हालात में मरकज में हुकूमत बनाना किसी भी जमात या किसी भी सियासी कुव्वत के लिए हरगिज आसान अमल नहीं है। नवाज लीग के जो संजीदा हल्के हैं, जो सियासत को बड़ी बारीकी से देखते हैं, उनका कहना है कि हमें पंजाब में हुकूमत ले लेनी चाहिए, लेकिन मरकज में हुकूमत बनाने से गुरेज करना चाहिए। लेकिन शहबाज शरीफ के करीबी दोस्त या शहबाज ग्रुप से ताल्लुक रखने वाले नवाज लीगी किसी भी तौर पर मरकज में हुकूमत नहीं छोड़ना चाहते। अब इस कमजोरी से जरदारी गैंग या जरदारी ग्रुप भी अच्छी तरह से आगाह है। सो वो अपने मुतालिबात को सामने रखते हुए नवाज लीग की मजबूरियों से मुकम्मल तौर पे फायदा उठाना चाहता है। पीपल्स पार्टी का ख्याल है कि मरकज में वजारतें ना ली जाएं। चारों सूबों के गवर्नर पीपल्स पार्टी से मुंतखब करवाए जाएं। सदर ममलिकत का ओहदा पीपल्स पार्टी रखे, स्पीकर कौमी असम्बली का ओहदा पीपल्स पार्टी के पास हो, और चेयरमैन सेनेट बेशक नवाज लीग से ताल्लुक रखने वाले किसी अहम शख्स को बना दिया जाए। और मुमकिना तौर पे दो नाम हैं, आजम नज़ीर तारड़ साहब हैं और इसहाक डार साहब हैं। दोनों नाम लिए जा रहे हैं। अब इन हालात में मामलात को आगे बढ़ाना हरगिज आसान नहीं है। अगर ये मामलात आगे बढ़ते हैं, दोनों कुव्वतें इत्तेहाद कर लेती हैं, बलूचिस्तान की कुछ जमातें इनके साथ मिल जाती हैं, MQM तो हमेशा से हुक्मरान पलड़े में अपना वजन डालती आई है, वो भी हुकूमत में बैठ जाती है, तो फिर इस हुकूमत का चलना मुहाल रहेगा। इस हवाले से कहा यह जा रहा है कि जो ताकतवर हल्के हैं वो गारंटी दे रहे हैं और सब सियासी कुव्वतों को एक साथ चलने पर इसलिए आमादा कर रहे हैं कि आने वाला वक्त इस रियासत के लिए हरगिज आसान नहीं है। इस रियासत को 20 से 30 अरब डॉलर्स सिर्फ कर्जों की अदायगी के लिए चाहिए, जो कि हमारे पास, हमारे खजाने के पास मौजूद नहीं है। IMF से डील करनी है, IMF से मजीद कर्ज लेना है, और महंगाई का तूफान ऐसा है कि जिसका सामना करने की किसी मिडिल क्लासिए या लोअर अपर क्लास से ताल्लुक रखने वाले किसी घराने, किसी फैमिली में इस्तात ही नहीं है। इन अबतर मुआशी हालात में मरकजी हुकूमत चलाना हरगिज आसान नहीं है। यह वो मरहला है जो इससे पहले नहीं था, लेकिन नवाज लीग दावा करती रही कि हमने सियासत नहीं रियासत बचाई है। रियासत बचाने के लिए असल मोड़ ये है जहां से अब हमारी रियासत को, अब जहां से पाकिस्तान को गुजरना है। आपने एक जानिब आलमी इदारों को मुतमईन करना है, उनसे कर्ज लेना है, अपनी जो अक्सात अदायगी के हवाले से बाकी हैं उनमें रिलीफ लेना है, और दूसरी तरफ आपने अवाम को भी मुतमईन रखना है, अवाम को खुदकुशियों पर मजबूर नहीं करना, उन्हें रिलीफ देना है। इस सब से बढ़कर अब जो लोग हुकूमती इत्तेहाद में बैठे हैं, वो अब्दुल अलीम खान हों, वो मोहतरमा मरियम नवाज हों या बिलावल भुट्टो जरदारी हों, याद कीजिए इंतखाबात से पहले ये तमाम लोग 200 या 300 यूनिट मुफ्त बिजली देने का दावा करते आए हैं। लोग बिजली की कीमतें बढ़ने पर इन लोगों के गिरेबान पर जरूर हाथ डालेंगे, इनसे सवाल करेंगे कि आपने इलेक्शन से पहले इस कौम से झूठ क्यों बोला। लोग आसिफ अली जरदारी और बीबी शहीद के बेटे से भी पूछेंगे कि आज जिनके साथ आप शीरो शक्कर हैं,
الیکشن سے پہلے تو آپ کہتے تھے کہ ہم ان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے، ہم ان کے ساتھ حکومت سازی کے عمل سے ہرگز نہیں گزریں گے، ہمیں کوئی دلچسپی نہیں ہے کسی ایسی سیاسی قوت کے ساتھ بیٹھنے میں جس نے اس ریاست کو مہنگائی کے طوفانوں کے حوالے کر دیا۔ لوگ پوچھیں گے عبدالعلیم خان سے بھی کہ آپ دعویٰ رکھتے تھے کہ میرے پاس پورے کا پورا منصوبہ ہے، پلان ہے کہ غریب گھر، جو غریب خاندان ہیں، ان کو 300 یونٹ تک بجلی مفت کیسے دی جائے گی، موٹر سائیکل سواروں کو سستے داموں پیٹرول کس طرح سے دیا جا سکے گا، اور غربت کی شرح کو کس طرح سے نیچے لایا جا سکے گا۔ یہ سارے سوالات بھی ہوں گے، یہ پوچھا بھی جائے گا۔ یہی وجہ ہے کہ آج اس اتحاد سے تعلق رکھنے والے تمام جو سنجیدہ رہنما ہیں وہ تجویز پیش کر رہے ہیں کہ ہمیں مرکز میں حکومت نہیں لینی چاہیے، اور اگر کسی مرحلے پر، کسی موڑ پر یہ اتحاد فیصلہ کر لیتا ہے کہ ہم مرکز میں حکومت نہیں بنانے جا رہے تو پھر کیا ہوگا؟ آپ دیکھیے گا کہ اس ریاست کے لیے آنے والے دن کتنے مشکل ہوتے ہیں۔ ایسے حالات ہو سکتے ہیں کہ نواز لیگ اور پیپلز پارٹی مرکزی حکومت لینے سے انکار کر دے، تو پھر کیا ہوگا؟ پھر ریاست کا پہیہ کیسے چلے گا؟ یہ ریاست آگے کیسے بڑھے گی؟ یا پھر مرکزی حکومت ایسے مسائل سے دوچار ہو کہ 6 مہینے، سال کے بعد یہ حکومت ختم ہو جائے، اتحاد ٹوٹ جائے، پھر یہ ریاست کیسے چلے گی؟ کیونکہ تحریک انصاف کے پاس تو اتنے نمبرز نہیں ہیں کہ وہ حکومت بنا لے۔ اگر تحریک انصاف حکومت بنا بھی لیتی ہے تو وہ بھی شاخ نازک پہ آشیانہ ہوگا، حکومت وہ بھی نہیں چلے گی۔ سو حالات ایسے ہیں، معاملات ایسے ہیں، اور سیاسی ضرورتیں ایسی ہیں، لالچ ایسا ہے، ہوس ایسی ہے، طاقت کی، اختیار کی، جس کے سامنے ریاستی مفاد بہت چھوٹا پڑ گیا ہے۔ ذاتی مفادات کے سامنے اس ریاست کا مستقبل دھندلا رہا ہے۔ کسی سیاسی جماعت کو، کسی سیاسی قوت کو مزدور آدمی کی فکر نہیں ہے، تنخواہ دار طبقے کے حوالے سے سنجیدگی سے، ہمدردی کے رویے کے ساتھ کوئی بھی سوچنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب یہ ریاست مزید بحرانوں کا سامنا کرنے کی طاقت نہیں رکھتی، لیکن اس کے باوجود ہماری سیاسی طاقتیں، ہمارے سیاسی حلقے اسے مزید بحرانوں کے بھنور میں دھکیل رہے ہیں۔ اب جو کل پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے ساتھ لاہور میں ہوا، پنجاب میں ہوا، یہ وہ رویہ ہے نگران حکومت کا جس سے یہ تاثر لیا جا سکتا ہے کہ نگران سمجھتے ہیں کہ ہم کہیں جانے والے نہیں ہیں، لیکن نواز لیگ وہ غلطی یقینی طور پہ نہیں دہرائے گی جو عمران خان نے پرویز الہی کے مشورے کے باوجود دہرائی، یعنی پنجاب حکومت نواز لیگ چھوڑنے والی نہیں ہے۔ اور سچ پوچھئے تو نواز لیگ کی خواہش ہی پنجاب حکومت ہے۔ بہرحال اس رویے، جو نگرانوں کا رویہ اب بھی، جو نگران حکومت کا رویہ، پولیس کا رویہ اب بھی پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں، رہنماؤں کے ساتھ ہے، اسی سے کشید کرتے ہوئے ایک بین الاقوامی خبر نکلی ہے۔ اسی رویے کو بنیاد بنا کر جو جمہوریت کے حوالے سے پاکستان کا نمبر ہے وہ 118واں 20واں ہے۔ یہ المیہ ہے کہ پاکستان کو جو بین الاقوامی جرائد ہیں وہ جمہوریت کے حوالے سے ان ممالک میں شمار کر رہے ہیں جہاں آمریت ہوتی ہے، جہاں آزادی اظہار رائے کا حق حاصل نہیں ہوتا، جہاں جمہور کی آواز کو دبانا عام سی بات ہوتی ہے، جہاں طاقت کے زور پہ حکومت کی جاتی ہے، جہاں لوگوں کو آواز اٹھانے پر کچل دیا جاتا ہے، جہاں مخالف رویہ، سیاسی مخالف رویہ رکھنے والوں کی زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں، اور جہاں بے بنیاد مقدمات قائم کر کے سیاسی مخالفین کو جیلوں میں بند کیا جاتا ہے۔ بدقسمتی سے پاکستان کا شمار
ان ریاستوں میں کیا جا رہا ہے جہاں جمہوریت نہیں ہے۔ اس سے بڑی بدنصیبی یہ ہے کہ ہمارے ہمسایہ ملک بھارت کا نمبر 40واں یا 41واں ہے، وہ ہم سے جمہوری رویوں کے حوالے سے، جمہوری عمل کے حوالے سے بہت آگے ہیں۔ بہرحال اب اللہ تعالیٰ سے دعا ہی کی جا سکتی ہے کہ وہ اس ریاست کے مستقبل سے مشکلات کم کرتے، ہمیں ہمارے حکمرانوں کو، اس قوم کے منتخب کردہ لوگوں کو اور جو اس پر مسلط کیے گئے ہیں، ان سب کو اس ریاست کے حق میں بہتر سوچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین سے استدعا ہے کہ وہ اس ریاست پر، ریاست کے لوگوں پر اپنی رحمتوں، برکتوں اور نعمتوں کا نزول رکھے۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔